बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। उसी खुदा में मेरे अजीज भाइयों बहनों, आत्मा के कलीसिया हर साल 1 नवंबर को तमाम मुकद्दसीन को याद करती है और इसी तरह से 2 नवंबर को तमाम मरहूमीन के लिए दुआ की जाती है। नवंबर का महीना तमाम मरहूमीन को याद करने और उनके लिए दुआ करने का महीना है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कलीसिया के अजरा के तकरीबन 300 साल बाद ईसा रसानियों का दौर शुरू हुआ। लातादाद मसीहों ने ईमान से मुनकर होने की बजाय मौत को तरजीह दी और वो शहीद कहलाए। शहीद लातीनी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब गवाह है, और इन तमाम लोगों ने मसीह की गवाही दी, मसीह को दुनिया का अपना निजात दहिंदा माना और इसीलिए उन्होंने अपनी ज़िंदगी से अपनी जानों का नजराना देकर इस गवाही को और ज़्यादा मजबूत किया, ताकि आने वाली नस्लें इस बात की गवाह रहें कि मुकद्दसीन जो हैं वो कलीसिया की तामीर और तरक्की में उन्होंने एक अहम किरदार अदा किया है। और इसीलिए मुकद्दसीन से मुराद वो लोग हैं जो खुदा की रफ़ाकत में उसके अहकाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, इस उम्मीद पर कि वो आसमान की तरफ सफ़र कर रहे हैं ताकि वो खुदा की रफ़ाकत में शामिल किए जाएं और वो उससे एक रोज़ रूबरू देखेंगे। इसी खुदा ने मेरे अज़ीज़ों मुक़द्दस पतरस इस बारे में हमारी तवज्जो दिलाते हैं और कहते हैं कि अगरचे हमारी कलीसिया इंसानों की जमायत है और कमज़ोर और हम गुनहगार लोग हैं, मगर हमारा मकसद और हमारा मिशन होना चाहिए कि हम एक ऐसी उम्मत बने जिसका जिक्र मुक़द्दस पतरस 1 पतरस उसके 2 बाब की 9 से 10 आयत में हमें देखने को मिलता है। लिखा है कि तुम चुनी हुई नस्ल और शाही कहानत और मुक़द्दस कौम हो और मेरास की उम्मत हो, ताकि तुम उसकी खूबियां ज़ाहिर करो जिसने तुम्हें तारीकी से अपने अजीब नूर में बुलाया है। पहले तुम कोई उम्मत ना थी, मगर अब तुम पर खुदा की रहमत हुई है और इस रहमत की वजह से तुम खुदा की उम्मत हो, खुदा के चुनिंदा लोग हो। इसी खुदा ने मेरे अज़ीज़ों, जब हम इस दिन की तारीख पर और इसके आगाज पर गौर करते हुए हर मुल्क में पूजे जाने वाले तमाम देवताओं और देवियों के बुत थे और इसे तमाम खुदाओं का घर कहा जाता था, और रोमियो ने ये बुत अपनी राय को खुश करने के लिए तमाम ममालिक से इकट्ठे किए थे। लेकिन साल 600 तक रोम में शायद ही कोई ऐसा शख्स हो जो मसीह ना हो। तकरीबन पूरी आबादी मसीह पर ईमान ला चुकी थी और इसलिए पोप बोनाफिस चहारम ने उस मंदिर को बुतों से खाली करवाया और उसे मसीही गिरजाघर में तब्दील कराया और इसको मुकद्दसा कुंवारी मां मरियम और तमाम मुकद्दसीन के नाम से मंसूब किया। ये चर्च रोम में आज भी मौजूद है। मशहूर शोहदा और मुकद्दसीन के से अकीदत का इज़हार मुख्तलिफ हो गया कि हर मुकद्दस के लिए कोई तारीख मखसूस की जाए, क्योंकि कलीसिया में बहुत सारे मुकद्दसीन हैं और हम जानते हैं कि हर रोज़ किसी न किसी मुकद्दस की ईद जो है वो कलीसिया में होती है। कलीसिया इस समझ से भी बाखूबी आगाह थी कि कसीर तादाद मसीह हैं जिनको इंसान नहीं जानता मगर खुदा बहुत अच्छी तरह से जानता है, जो आम जिंदगी में हमारी तरह गुनाह और आजमाइशों की जद से दूर रहे, और इसलिए इन तमाम लोगों को मुकद्दसीन की फहरिस्त में शामिल किया गया
اور ایک مقدسین کا شمار وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا گیا کہ یہ تمام مقدسین خداوند سے ہماری سفارش کرتے ہیں ہماری تاکہ ہم اپنی کمزوریوں پر قابو پا سکیں۔ اس لیے کلیسیا نے سوچا کہ ایک دن ایسا مقرر کیا جائے کہ تمام مقدسین کے لیے دعا کی جائے کہ خداوند کی تمجید ہو اور بے شمار روحوں میں نجات کا کام تکمیل کو پہنچ سکے۔ پہلے پہل یہ عید کلیسیا میں انفرادی طور پر منائی جاتی تھی، لیکن 8ویں صدی میں اس کے لیے 1 نومبر کی تاریخ مقرر کی گئی۔ یوں تمام مقدسین کی عید تقریباً 1200 سال پرانی ہے اور اس کی تاریخ جو ہے وہ بھی 1200 سال پرانی ہے۔ اس عید کو منانے کے 2 جواز ہیں۔ پہلا یہ کہ خداوند کی حمد و تعریف کی جائے کہ اس نے نجات کا کام لاتعداد روحوں کے ذریعے تکمیل کو پہنچایا۔ جو ابھی تک تکمیل کو نہیں پہنچے ان کے لیے تسلی اور حوصلہ کہ انسانی کمزوری اور آزمائشوں کے باوجود یسوع کے وفادار ہیں۔ مسیح خداوند نے میرے عزیزو جن کی آج ہم عید مناتے ہیں، ان میں سے بھی کئی ایک مقدسین ایسے ہیں جو اس زمین پر آزمائشوں میں گرے مگر روح کی قوت سے، روح کی طاقت سے دوبارہ اٹھ کھڑے ہوئے اور یسوع کے وفادار رہے۔ اس لیے ان کا ہمارے لیے یہ پیغام ہے کہ ہم بھی اس زمین پر رہتے ہوئے اپنا حوصلہ مت ہاریں۔ ہم بھی یقیناً کمزور اور گنہگار ہیں مگر خداوند کی محبت اور قوت نے ہمیں نجات بخشی ہے۔ اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنی زندگی کی جد و جہد جاری رکھنی ہے اور ہماری اور مقدسین کی دعائیں ہماری مدد کرتی ہیں کہ ہم کاملیت کے راستے پر چل سکیں۔ ہم میں سے ہر ایک یہ سوچے گا کہ کیا میری طرح کا گنہگار شخص مقدس بن سکتا ہے؟ جواب یہ ہے کہ نہ صرف ہم مقدس بن سکتے ہیں بلکہ ہمیں مقدس بننا ہے۔ خدا نے ہمیں اس لیے اس دنیا میں بھیجا ہے کہ ہم مقدس بن کر خداوند کی محبت اور زندگی میں شریک کیے جا سکیں۔ یہی سبق مقدس پولس اور یوحنا رسول ہمیں سکھاتے ہیں۔ اپنے خطوط میں مقدس پولس رسول اکثر مسیحیوں کو مقدس کہہ کر پکارتے ہیں۔ مسیح خداوند نے میرے عزیزو ہم خدا کی مشابہت اور اس کی میراث میں شریک ہونے کے لیے چنے گئے ہیں۔ ہماری موت پر ہی روح کا کام ہم میں اختتام پذیر ہوگا۔ گو کہ ہم یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ موت کے بعد ہماری زندگی کیسی ہوگی، مگر ایک بات کا ہمیں یقین ہے اور یہ کہ خدا کے ہم مشابہ ہوں گے اور اسے ایسے ہی دیکھیں گے جیسے آئینے میں عکس۔ اور مقدس یوحنا اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اے پیارو، ہم خدا کے فرزند ہیں اور اب تک تو یہ ظاہر نہیں ہوا کہ ہم کیا کچھ ہوں گے، پر ہم یہ جانتے ہیں کہ جب وہ ظاہر ہوگا تو ہم بھی اس کی مانند ہوں گے، کیونکہ ہم اسے ویسا ہی دیکھیں گے جیسا کہ وہ ہے۔ ایک بات اور ہمیں ذہن نشین کرنی چاہیے کہ بے شک تبدیلی کا عمل روح القدس کے ذریعے سے ہوتا ہے، مگر ہم اس وقت تک مقدس نہیں بن سکتے جب تک مقدس یوحنا کی اس نصیحت پر عمل پیرا نہ ہو۔ جو کوئی اس سے یہ امید رکھتا ہے وہ اپنے آپ کو ویسا ہی پاک رکھتا ہے جیسا کہ وہ پاک ہے۔ مقدس یوحنا نے مکاشفہ کی کتاب ان تمام مسیحوں کے لیے لکھی جو اس وقت اذیت اٹھا رہے تھے۔ غیر مسیحی ان پر ظلم و ستم کی انتہا کر رہے تھے۔ ان کو حوصلہ تسلی دینے کے لیے یوحنا نے مکاشفہ کی کتاب لکھی، کیونکہ اس ظلم و تشدد سے ڈر کر بہت سارے مسیح ایمان سے منکر بھی ہوئے، لیکن زیادہ تر اپنے مسیحی ایمان پر ڈٹے رہے
اور وفاداری کے ساتھ خدا کے ساتھ وابستہ رہے اور خدا کے کلام کو اپنی زندگی کا حصہ بنایا اور ہمیشہ خداوند سے منسلک رہے۔ اسی خداوند نے میرے سسو آج کی یہ عید ہمیں بھی دعوت دیتی ہے کہ ہم سب جو بپتسمہ یافتہ ہیں، مسیح پر ایمان لا چکے ہیں، ہم اس زمین پر مقدس ہونے کے لیے بھیجے گئے ہیں تاکہ ہمارا یہ زمینی سفر جو ہم اس زمین پر گزارتے ہیں اس میں خداوند کی وفاداری، خداوند کی محبت اور خداوند کی سلامتی کو اپنی زندگی میں اپنائیں تاکہ اس زمین پر چلتے پھرتے اور زندہ مقدس بن سکیں۔ آج کی عید آپ سب کو مبارک ہو اور خداوند آپ سب کو بڑی برکت عطا فرمائے۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے